جمعۃ المبارک
دنوں کا سردار دل ہے، اور اس تمام دنوں کے سردار دل میں سب سے پیارا وطن خطبہ جمعۃ المبارک ہے، اور اس پیارے موقع پر بڑے دن کے موقع پر ایک بڑی شخصیت کا تذکرہ کرنا، بڑی ہستی کا تذکرہ کرنا، اتنی بڑی ارب و آلات پتھروں والا شخصیت کو مل جل کے بیٹھ کے عقیدت کے پھول نچھاور کرتے ہوئے خراج عقیدت پیش کرنا اللہ کی قسم اللہ کا احسان ہے۔ یہ بات آپ کو سمجھ آئی، اللہ کا بڑا احسان ہے۔ اور جمعۃ المبارک تمام دینوں کا سردار ہے جس کو ہم نے خراج عقیدت پیش کرنا ہے، جس کا ہم نے تذکرہ کرنا ہے، وہ نبی اور رسولوں کے بعد ساری کائنات کا سردار ہے۔ جمعہ تمام دینوں کا سردار سید ابو بکر صدیق تاجدار صداقت تاجدار رفاقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دیوار پروانے سید ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نبی اور رسولوں کے بعد ساری کائنات کا سردار ہے۔ یہ اللہ کا خاص کرم ہے، رب نے اس وافت کے بعد اس مقصد کے بعد رب تعالیٰ نے ہمیں مل جل کے بیٹھنے کی توفیق نصیب کر دی۔ میرے دوستوں، میرے بزرگوں، میرے بھائیوں، انشاءاللہ اب یہ تک بات میرے اور آپ کے ذہن میں آ گیا کہ اللہ کا احسان ہے، سمجھیں گے تو آپ محسوس نہیں کریں گے۔ جب میرے سید ابو بکر صدیق کا نام آئے تو کیا کہو گے؟ اور جب میرے نبی کا نام آئے، کوئی بھی خوبصورت بات ہے تو کیا کہو گے؟ ماشاء اللہ، میر شاہ صاحب کی جان ہے اور یہ مجلس ذریعہ کی جان ہے اور سب کا جاریہ ہو جائے۔ میرے دوستو، میں نے آج حضرات آپ حضرات کے سامنے جو سورت کی صرف دو آیت پڑھی ہیں، وقت میرے سامنے ہے، وقت کی اجازت میرے سامنے ہے، یہ سورت بلد ہے، اس کا نام سورت بلد۔ آپ کو پتا ہے کہ جمعہ المبارک کے موقع پر جو ہم آیت پڑھتے ہیں اس کا ترجمہ تفسیر پوری وضاحت ہوتی ہے، چاہے اس میں کتنے جمعہ گزر جائے۔ تو آج اتنی بڑی وضاحت نہیں ہوگی کیونکہ میرے پاس اس علاقے ملک شہر ملتان کے انتہائی معزز خوبصورت مہمان اور خوبصورت خوبصورت مہمان آئے ہوئے ہیں، اور صرف میرے نہیں بس میرا خیر ملتان کے مہمان ہیں، ہم سب کے مہمان ہیں، اور ہمارے کرینہ ساتھی ہیں، انتہائی مخلص دوست ہیں، دوست ہیں ہمارے، بہت تشریف لائے ہیں۔ انشاءاللہ مہمان بھی انہوں نے بھی انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں قبولیت کے لیے سوال کیے سے سید ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کے بارے میں انشاءاللہ صداقت بھرے اور خلوص عقیدت کے پھول نچھاور کریں گے، انشاءاللہ ایمان بڑھے گا، اللہ خوش ہو جائے گا۔ لیکن اس آیت کو آپ سمجھیں، میرا عنوان بھی تاجدار صداقت ہے۔ تاجدار صداقت کون ہے؟ وہ سید ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے، جن کی وفات حضرت 22 جماعت ثانی اسی مہینے کے اندر ہوئی ہے، اور مسلمانوں کے سب سے پہلے خلیفہ ہے، اور اس پوری کائنات میں سب سے پہلے ایمان قبول کرنے والے، سب سے پہلے کلمہ پڑھنے والے سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ ادھر آئے گئے ہم، لیکن جو میں نے آیت پڑھ لی اس کا بھی تو سہارا لینا ہے نا۔ اب ذرا سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان ان دو آیت سے سمجھیں، ٹھیک ہو گیا؟ یعنی تاجدار صداقت کے لیے جو ہم عقیدت کے پھول نشاور کریں گے وہ انشاءاللہ قرآن کی خوشبو والے، انشاءاللہ تاجدار صداقت سید ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کی عزت مرتبہ شان شوکت کا جلال کمال یا سیرت و سورت کا جو ان کے فضائل خصائل اور ان کے بارے میں جو شریعت کے مسائل بات کرائے ان کا ہم تذکرہ کریں گے، قرآن سے یا صاحب قرآن سے یا نبی کی زبان سے یا رب رحمان کی زبان سے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔
آیتوں کو سمجھیں. یہ سورت بلد ہے, آخری پارہ ہے, آخری پارے کی سورت بلد ہے, اور یہ مکی سورت ہے. کون سی سورت ہے؟ مکیہ سورت, مکی سورت ہے. اور اس کی 20 آیات ہیں. کتنی آیات؟ 20 آیات ہیں. اور اس سورت کے 82 الفاظ ہیں. میں حافظ نہیں ہوں, قاری ہوں, لیکن پھر بھی بتا رہا ہوں آپ کو, 20 آیات ہیں, 82 الفاظ ہیں, اور 131 اس سورت کے حروف ہیں. یہ نام اس کا سورت بلد ہے. بلد کس کو کہتے ہیں؟ بلد کہتے ہیں شہر کو, سبحان اللہ, بلد کہتے ہیں شہر کو. اب سوال پیدا ہوتا ہے, بھائی شہر تو مذاق بھی شہر ہے, لاہور بھی شہر ہے, بھاگلپور بھی شہر ہے, اور کراچی شہر, اسلام آباد شہر, شہر تو بہت سارے. رب نے جو یہ فرمایا, لا اقسمو لا اقسمو بهذا البلد لا اقسمو, یہ لا تاکید کا ہے. اللہ فرماتے ہیں بندہ میں قسم اٹھاتا ہوں, میرے تخت کا یہ جملہ ہے, میں اور آپ قسم نہیں اٹھا رہے. کوئی زید امر بدن پر قسم نہیں اٹھا رہا, کوئی ولی کتب پر دار نبی یا نبیوں پر نبی کی قسم اٹھا رہا, خود رب قسم اٹھا رہا ہے. رب یہ بتا ہے گلی میں بچہ کھڑا قسم اٹھا رہا ہے کسی بات پر, وہ اور بات ہے. ایک ہے تو اس کا باپ قسم اٹھا رہا ہے, وہ اور بات ہے. ایک ہے کہ اس کے بعد پر بات اس سے بڑھتا چلا جائے گا مسئلہ. ایک ہے نمازی مقتدی قسم اٹھا رہا ہے, مصحف رسول پہ کھڑے ہونے والا امام قسم اٹھا رہا ہے, نبی قسم اٹھا رہا ہے. اس ساری کائنات کو رب کی کبریائی پہ بندہ نچھاوا کر دے, رب بڑا ہے, اور وہ کبریائی میں بڑا ہے, بڑائی میں بڑا ہے, الوہیت میں بڑا ہے, ربوبیت میں بڑا ہے. ساری کائنات کو بنانے والا, ساری کائنات کو بنانے والا, پھر سجانے والا, پھر اس کا نظام چلانے والا, اتنا بڑا اللہ, اتنی بڑی کائنات, پھر اتنی بڑی کائنات کو بنانے والا اللہ, اتنا بڑا اللہ مسلوفایا. تو جتنا ہی بڑی ہستی ہوتی ہے, شخصیت ہوتی ہے, اس کی بات بھی اتنی بڑی ہوتی ہے. بھائی بات سمجھ آ گئی؟ جتنا کوئی بڑا ہوتا ہے اس کی بات بھی بڑی ہوتی ہے. میں نے ایک کتاب سے لکھا تھا, وہ بنے گا کہیں گر جائے آپ لوگوں کو شاید. اس میں میں نے لکھا تھا, مان لیا تھا بڑوں کی بڑی باتیں. آپ نے یہ کسی نے دیکھی ہے؟ ہاں بھائی, کسی نے انسان نے دیکھی ہوئی ہے. بڑوں کی بڑی باتیں, میں نے سب بڑوں کی بڑی باتیں چن چن کے ایک کتاب لکھی تھی. تو کسی نے مجھے کہا تھا کہ بڑوں کی باتیں سن کر پڑھ کر عمل کرنے والا بھی بڑا بن جاتا ہے. سمجھ آئیے کیسا جملہ تھا اس کا؟ تو سب سے بڑا اللہ ہر روز اللہ قسم اٹھا رہا ہے, لا اقسم بهذا البلد, اللہ کہتے ہیں مجھے قسم ہے, مجھے قسم ہے بهذا البلد, اس شہر کی مجھے قسم ہے, اس شہر کی. یا شہر تو لاہور بھی ہے, شہر تو ملتان بھی ہے, شہر تو بھاگلپور بھی ہے, نے کون سے شہر کی قسم اٹھائی؟ اللہ فرماتے ہیں, وارد ابل بهذا البلد, میرے پیغمبر مجھے اس شہر کی قسم ہے جس شہر میں آپ آئے ہیں, مجھے اس شہر کی قسم ہے جس شہر میں آپ کے نام ہے, مبارک لگے ہیں. دوسرا جملہ سمجھنا, اللہ فرماتے ہیں مجھے اس شہر کی قسم ہے جس شہر کی مٹی آپ کے نالین مبارک کو لگ چکی ہے. جب آپ کے نالین, آپ کے جوتے مبارک, آپ کے نالین مبارک کے نیچے جو مٹی لگی تھی اور وہ اس شہر میں آ گئی, یا اس شہر کی مٹی, سوچا اس شہر کی مٹی جب آپ کے نالین مبارک کو لگ گئی, تو پھر میں بھی کہتا ہوں, لا اقسم بهذا البلد,
شہر تو پہلے بھی تھا نا، لیکن اللہ فرماتا ہے میں نے اس وقت قسم اٹھائی ہے نا جب میرے محبوب کے قدم مبارک لگے ہیں. میں کہتا ہوں قدم بھی نہیں، میرے محبوب کے نالے مبارک لگے ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے اس مٹی کے قسم اٹھائی، اس شہر کی قسم اٹھائی. اس شہر کی تو مٹی بھی ہے نا، مٹی بھی تو وہی ہے نا جو میرے نبی کے نالے مبارک لگی. تو رب نے اس شہر کو اتنی عزت عظمت شان شوکت تمام کا درجہ دے دیا کہ رب تعالیٰ نے اس شہر کی بھی قسم اٹھا. اتنی بات میں نے سمجھا لی. ایک تو یہ مٹی ہے، یہ تو اس شہر کی مٹی ہے. ایک تو یہ شہر ہے کہ اس شہر میں جب میرے نبی نے قدم رکھا، میرے نبی اس شہر میں بیٹھے، میرے نبی اس شہر میں چلے، میرے نبی اس شہر میں سو گئے، آرام کرے، آرام کر رہے ہیں، بیٹھ رہے ہیں، چلے ہیں. جب اس شہر کی نسبت میرے نبی کے نارائن سے لگی، اس کی عزت بنی، عصمت بنی، کہ رب نے بھی اس کی قسم اٹھا. ایک دوسری مٹی بھی ہے، آج مٹی کی بات کر لیتے ہیں. ایک مٹی تو وہ ہے نا، آپ بات سمجھنا اللہ کے واسطے اسی آیت پر چلنا ہے، اسی آیت کو سمجھنا. اور میرے پر جماعت کی طرف سے پابندی ہے اس موضوع کا بولنے کی. ادھر دیکھیں، ایک تو وہ مٹی ہے جو میرے نبی کے نالائق سے لگی. تو ادھر دیکھو، جو میرے نبی کے نالائق سے لگ گئی وہ اتنی شان والی ہو گئی کہ رب کو قسم اٹھانا پڑی. بستی نو کے روشن ضمیروں، ایک وہ مٹی ہے جو نبی کے نالائق سے نہیں، نبی کے وجود سے لگی ہوئی ہے. ایک وہ مٹی پہنچا تھا تصور میں میرے نبی کے روزے میں چلے گا ہوتا. ایک وہ مٹی جو میرے نبی کے نالائق مبارک سے لگی، تو رب نے اس کو قرآن کا حصہ بنایا، رب نے اس کی قسم اٹھائی، اس کی اتنی شان ہو گئی. ارے اس مٹی کی کتنی شان ہے، کتنی عزت اس وقت ہے جو سینکڑوں سال سے روزہ رسول میں میرے نبی کے وجود سے لگی ہوئی. اور میرے نبی کا مقدس مبارک وجود مسعود جس جگہ پہ آرام فرما رہے ہیں میرے نبی علیہ السلام، جس جگہ پہ میرے نبی لیتے ہوئے ہیں آرام کر رہے ہیں، تو نیچے والی جو مٹی ہے وہ میرے نبی کے وجود کو بولو گا لگ رہی ہے، یا میرے نبی کا وجود اس مٹی کو لگ رہا ہے. تو اس کی کتنی شان ہے، سنو سنیے اہل سنت کے رب جوانوں، تمہیں مبارک ہو. تمہارا عقیدہ خوبصورت ہے، تمہارا ایمان ایمان خوبصورت ہے، تمہارا مذہب خوبصورت ہے. سنو عقیدہ اور ہمارا اس بات پر تمام اہل سنت کا اتفاق ہے، اتحاد ہے. ارے ہزاروں مردوں پہ یہ اعتراض ہے، ہزاروں مردوں پہ یہ اعتراض ہے، ہزاروں مردوں پہ سوالات ہے، لیکن اس بات پر کسی کا اعتراض نہیں ہے کہ جو مٹی مبارک میرے نبی کے وجود کو لگی ہوئی ہے، اور یہ جو روزہ رسول اللہ ہے، یہ روزہ رسول اللہ ساری کائنات کی جگہوں سے الگ والا ہے، بدر والا ہے. سنو عقیدہ، عرش مولا سے بھی، رب کے عرش سے، بیت اللہ سے، سب سے روزہ رسول اللہ کی شان زیادہ ہے. آپ کو یہ بات سمجھ آئی ہے؟ میں یہ بات ذمہ دار سے کر رہا ہوں، میرے پاس سوال ہے میں دکھا سکتا ہوں. تو آپ کو ایک بات سمجھ آیا، موضوع کی طرف واپس آؤ، کہ جو مٹی میرے نبی کے نالائق سے لگی تو رب نے قسمیں اٹھائی، اور جو مٹی میرے نبی کے نالائق سے نہیں جسم سے لگ گئی وہ کتنی شان والی ہوگی. اور اگر اب وہ بڑی شان والی ہوگی. اچھا یارو، تیسری بات سمجھو نا، ٹائم تھوڑا ہے، تیسری بات سمجھو. جو مٹی نبی کے جسم سے لگی وہ کتنی عرف والا، پتر والا، عرش والا سے بھی، بیت المنو سے بھی، بیت المقدس سے بھی بڑھ گئی. بستی نو والو، جو
شان والی نبی کے وجود سے نبی کو شان والی اور جو جس مٹی سے میرے نبی کا وجود بنا وہ کتنی شان والی ہو یارو سمجھئے یعنی مٹی کی تین بار اتنی مشکل تین کبھی کی نہیں ہے یہاں پر اور جب تم دیکھا تو میں نے آج کر رہا ہوں کتنی قسم مٹی کی ہو گئی تین قسم کتنی قسمیں بتا دیا میں نے تین پہلی قسم جو میرے نبی کے پیارے سے نامید سے رکھ گئی وہ بھی شان والی اور جو میرے نبی کے وجود سے رکھ گئی وہ بھی شان والی اور وہ مٹی مبارک جس سے میرے نبی کا وجود بنا وہ کتنا شان والی ہوگی یہ تین باتیں تین مدیاں مدی کی تین قسمیں اگر سمجھ آتی ہیں خدا کی قسم کاردار صداقت بھی سمجھ آ جائے گا صدیق اکبر کی صداقت بھی سمجھ آ جائے گی رفاقت بھی سمجھ آئے گی اس قسمت شان شوکت جہو جلال سید ابو بکر صدیق کا سمجھ آ جائے گا اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جس وجود جس مٹی مبارک سے میرے نبی کا وجود مبارک بنا وہ مٹی کون سی ہے یاد کرنا آپ کا وجود جس مٹی سے بنا وہ اور مٹی ہے وہ اور مٹی ہے اور جس سے میرے نبی کا جسد ارسل بنا ہے وجود مسرور بنا ہے وہ مٹی عام مٹی نہیں وہ جنت کی ہے تو میری بات سمجھ آئیے کہ سمجھ آئیے میرا آپ کا وجود بھی مٹی سے نبی علیہ السلام کا وجود مبارک بھی مٹی سے لیکن مٹی میں فرق ہے جیسے ایک زمزم کا پانی ہے ایک میرے میرے اور پاکستان کا پانی ہے پانی تو وہ بھی پانی ہے پانی تو یہ بھی پانی ہے لیکن پانی پانی میں اور پانی پانی میں فرق ہے ایسے ایک وہ پتھر ہے جو ملتان کی سڑکوں پر پڑا ہوا ہے جو پاکستان اور پوری دنیا کی گلیوں سڑکوں پر پڑا ہوا ہے اور ایک وہ پتھر ہے جو بیت اللہ میں سجا ہوا ہے وہ بھی پتھر ہے یہ بھی پتھر ہے لیکن پتھر پتھر میں پتھر پتھر میں فرق ہے سجو تیرا میرا وجود بھی مٹی مبارک سے ہے لیکن تیرے میرے وجود میں نور نہیں سرور نہیں برکت نہیں شفا نہیں سیرت نہیں نعمت نہیں لیکن جنت نہیں لیکن میرے نبی علیہ السلام کے وجود مبارک جس سے بنا اس مٹی میں نور ہے سرور ہے ایمان ہے راحت ہے عافیت ہے سیرت ہے برکت ہے عزت ہے عظمت ہے اس کے پوسے کو وہاں تک جنت ہے میرے نبی علیہ السلام کا وجود بنا تو وہ مٹی کتنا کتنی آ رہا ہے تو پھر ناراض نہ ہونا میں حدیث سنا رہا ہوں حدیث سنا رہا ہوں اور بس میں خیر کا پیغام پہنچا رہا ہوں سوئے ہوئے کو جگا رہا ہوں اور آپ کے ایمان اور عقیدے کا پتھر لہرا رہا ہوں سنو میرے نبی علیہ السلام نے فرمایا آنا میرے نبی نے فرمایا آنا کیا فرمایا آنا آنا کا معنی کیا ہوتا ہے عربی میں میں عربی میں کیا ہوتا ہے میں آنا میں آنا میں وابو بکر وابو بکر وعمر جس مٹی سے میرا وجود بنا ہے اسی مٹی سے ابو بکر کا کوئی بات سمجھیے نہیں سمجھے ایک دلیل یہ میں نے بتایا حدیث پر اس پہ میں بحث کرنے کے لیے تیار ہوں لیکن اگر کوئی صوفی کہے یار حدیث ہے تو میں کہتا ہوں ذرا تو قرآن پہ آ جا قرآن کی طرف آ جا میں نے پہلے بتایا ہے قرآن کی طرف آ جا قرآن مجید کی ایک آیت ہے اللہ کرے مجھے یاد ہے جب میں حافظ نہیں ہوں جب ہم میت کو دفنا دیتے ہیں مٹی ڈال دیتے ہیں تو کیا کرتے ہیں خلق میرا ہاتھ خلق لاکھ فی ہاتھ جمعین لوگوں
ومن حضرته مبارکا اخرى اللہ فرماتے ہیں جس جس کی جس کو جس مٹی سے ہم بناتے ہیں جس کو جس مٹی سے ہم بناتے ہیں پھر اس کو اسی جگہ دفناتے ہیں یہ قرآن کا لگا نہیں کرا قرآن کہہ رہا ہے جس کو جہاں سے بناتے ہیں مٹی اٹھا کر اس کو بنایا جاتا ہے سجایا جاتا ہے پھر جب موت آتی ہے تو اس کو وہی پر وہ تو اس کو وہی پر دفنایا جاتا ہے قرآن کہتا ہے قیامت کے دن پھر وہاں سے اٹھایا جائے گا تو میرے ساتھیوں اب ہم ذرا دیکھتے ہیں میرے ابو بکر کی قبر مبارک کہاں ہے تو پتا چلا جہاں محمد مصطفیٰ احمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر مبارک ہے اس کے ساتھ سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کی قبر ہے آقا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ جگہ بنا دو یہ جگہ کون سی ہے جہاں جہاں آپ کا روزہ بنایا جائے گا اور جہاں آپ آرام فرمائے ہیں یہ تو امی عائشہ صدیقہ کا گجرا ہے یہاں آپ رہتے ہیں اور یہ بھی مسئلہ بتا دیا گیا کہ جہاں نبی رہتا ہے جہاں وفات آتی ہے وہی ان کو دفنایا جاتا ہے تو محبوب آپ ادھر رہتے ہیں یہ بتا دیں اس جگہ کے بارے میں بتا دیں میرے نبی علیہ السلام و سلام نے فرمایا میں آپ کے لوگوں جو امی عائشہ صدیقہ کا گجرا ہے یہی میرا روزہ ہے اور یہ میرا محراب و منبر یہ جنت کے باغوں میں سے باغ ہے میری اور آپ کی قبر بنے گی اللہ نصیب کر دے آپ کی اللہ تعالیٰ آپ کو بھی قبر نصیب یا دے میرے ماں باپ کی قبروں میں جن کے ماں باپ قبروں میں سنو پہلے کوئی پتہ نہیں ہوتا پہلے کوئی نہیں پتا ہوتا کہ یہ قبر جنت کے باغوں میں سے ایک باغ ہے یا جہنم کے دروں میں سے ایک گھر ہے میرے نبی علیہ السلام نے فرمایا اسے مارو خیال کرو یہ قبر جنت کے باغوں میں سے یا تو باغ ہوگی یا جہنم کے دروں میں سے ایک گھر ہوگی تیری قبر کا کوئی پتا نہیں ہے کہ جنت کا باغ ہے یا جہنم کا گھر ہے کہ میری قبر کا کوئی پتا نہیں ہے کہ جنت کے باغوں میں سے ہے یا نہیں سب کے دور سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ ہوگی تو قبر کی وہاں بنی جو باغ میں جنت نہیں قبر بننے سے پہلے جنت ہے قبر بننے سے پہلے جنت ہے اور سنو کوئی کہنا ایسے قبر بنا دی گئی کون سے نبی علیہ السلام و سلام دنیا میں تشریف فرما دے کون سے نبی علیہ السلام نے فرمایا ہے آپ کے تشریف پر اس سوال کا میں جواب دیتا ہوں مرد میں طرح تشریف سو پشوں میں تشریف پر ایسا نہیں بتا رہا مرد میں طرح تشریف سبحان اللہ
مسجد کر روشن میرا مزہ آیا کر ذرا سبحان اللہ سیدنا علی المرتضى شیر خدا ارشد اللہ حیدر کرار شیر جرار یہ کون علی المرتضى اللہ دو اللہ اے دے بیٹے شہید کربلا اے دے زوجہ فاطمہ تو زہرا اے دا سورا محمد مصطفی احمد مجتبا صلی اللہ علیہ وسلم موقع پہ موجود تاجدار صداقت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کو اللہ کو پیارے ہو گئے دنیا سے چلے گئے روح پرواز کر گئی صحابہ جمع ہو گئے آخر غسل کا انتظام کیا گیا کفن کا انتظام کیا گیا جنازے کو اٹھایا گیا روشن ضمیروں سیدنا ابو بکر صدیق جنازے مبارک کو اٹھایا گیا اور روزہ رسول اللہ پہ لے جایا گیا جنازہ جا کے رکھ دیا سیدنا علی المرتضی رضی اللہ تعالیٰ نو بالکل روزہ رسول کے قریب جا کے سب سے پہلے سلام پڑا السلام والسلام علیکہ یا رسول اللہ وسلم علیکہ یا حبیب اللہ سلام پڑھنے کے بعد آنکھوں سے پانی روان جاری ہے زارو قطار روئے جا رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں عرض کر رہے ہیں یا رسول اللہ اگر اجازت ہو تو یا تک والا کروانا تاجدار صداقت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ آج آپ کے پاس حاضر ہو گیا ہے اگر اجازت ہو اجازت مل جائے تو آپ کے ساتھ دفنا دیتے ہیں اگر اجازت نہیں مل دینا پھر ان کے وصیت کے مطابق جنت البقیع میں دفنا دیں گے او بستیوں کے روشن ضمیروں علماء سے پوچھو علماء سے پوچھو حضرت علی المرتضیٰ کہتے ہیں میں بالکل حیران ہو گیا ابھی میں نے جملے بولے تھے ابھی میری بات پوری ہوئی تھی کہ اندر سے روزہ رسول اللہ سے آواز آئی ایک صوفی سے میں نے کہا کہہ رہا اجازت ہی میں نے کہا اجازت تھی میں نے کہا کیوں نہیں اجازت کہہ رہے تو مجھے نہیں پتا میں نے کہا پتا ہے پیر علی المرتضیٰ کا بھی یہی عقیدہ تھا کہ نبی اپنے روزے میں زندہ ہے ارے مردے سے اجازت کوئی نہیں لیا کرتا اجازت ہمیشہ زندوں سے لیا کرتے ہیں سنو عقیدہ اہل سنت کا ہمارا نبی روزے میں زندہ ہے حیات ہے اور جو سلام جا کے پڑھتا ہے حاضری دیتا ہے اس کو جواب سے نواز بھائی کوئی سمجھ آ گیا الانبیاء احیاء فی قبور انبیاء سائے اپنی قبر میں زندہ ہوتے ہیں چلے اس طرح بھی نہیں جاتا اجازت ملنے کا انداز میں پھر بات بھی ختم کرے لیکن پہلے آپ کا نماز سبحان اللہ کہہ رہا اللہ اکبر کبیرہ یا رسول اللہ فیصلہ فرما دیں اجازت دے دیں حضرت علی المرتضیٰ کہتے ہیں لوگوں میں نے جملے بولے اجازت کی بات کی روزہ رسول سے آواز آئی بہت سارے لوگ کہتے ہیں آواز آئی پتہ نہیں کہاں سے آواز آئی ہم وہ نہیں ہے ہم نے پتا رہے ہیں کہاں سے آواز آئی روزہ رسول سے آواز آئی رسول سے آواز آئی بادشاہ روزہ رسول جس کو ہم جنت سمجھتے ہیں جنت اور میرے نبی نے فرمایا یہ جنت ہے او اندر کا یاد کرو جنت ہے میرے نبی کا روزہ روزے جنت میں مردے بھی ہوتے زندہ ہوتے ہیں یہ بات سمجھ آئی ہے یا نہیں سمجھ آئی اللہ اجازت دے دو میں مختصر کروں امام الانبیاء سرکار دو عالم قادیاں زلفوں والا متصر کی چادر والا وزوحا کے
من سيدنا ابو بكر صديق حضرت علي المرتضى کہتے ہیں ہم حیران بھی ہو گئے خوش بھی ہو گئے نعرہ تکبیر بھی بلند ہو گیا ہمارے ایمان بھی بھرے بھرے ہو گئے سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی قبر مبارک بالکل نبی کے روضے میں نبی کے روضے کے ساتھ بنا دی صرف اکیلا ابو بکر نہیں ہے ادھر میرے نبی پھر ابو بکر ہے اور ساتھ سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ عنہ رضی اللہ عنہ پتہ چل گیا نا کہ میرے نبی علیہ السلام نے فرمایا میرے نبی نے فرمایا آنا آنا و ابو بکر و عمر خلقنا من تربت واحدہ جس مٹی مبارک سے مجھے بنایا گیا ہے اسی مٹی مبارک ابو بکر عمر کو بنایا گیا ہے جب ابو بکر عمر کی قبر مبارک بھی وہی ہے جہاں محمد مصطفیٰ کی قبر ہے اور قرآن نے بتا دیا کہ جہاں سے مٹی اٹھائی جاتی ہے وہی اس کو دفنایا جاتا ہے جہاں میرے نبی کا مقبر شریف ہے جہاں میرے نبی کی قبر مبارک ہے وہی ان کے سر شہر سیدنا ابو بکر کی قبر مبارک ہے سیدنا عمر کی وہ قبر مبارک ہے بتا چلا میرے نبی نے جو فرمایا تھا سچ فرمایا نعرہ فرمایا بے عیب فرمایا کیوں کیوں اکٹھے ہیں تو مٹی بھی تینوں کی اکٹھی ہے کی بات سے کیا ذرا سبحان اللہ اللہ خدا میرے بھائیوں یہ مرتبہ یہ مقام ایسے نہیں مل جاتا نا اس کے لیے بھی تو قربانی دینی پڑتی ہے نا تو وقت تو بالکل ختم ہو گیا لیکن آخری بات کی اجازت چاہوں گا میں انشاءاللہ اگلا جمعہ اسی موضوع کو آگے بڑھائیں گے ہم انشاءاللہ لیکن اب میں اتنی بات کرتا ہوں یہ قربانی یہ عزت یہ عظمت یہ سعادت یہ شرافت یہ حیا وفا یہ مرتبہ یہ مقام جاہ و جلال کمال جو ملتا ہے تو پھر محبت رسول سے ملتا ہے پیارے نبی کے عشق سے ملتا ہے محبت ہو عشق ہو اس میں سچائی ہو اور پھر ہاں پھر یہ ساری ساتھ میں نصیب ہوتی ہے یہ دیکھو میرے نبی علیہ السلام نے فرمایا ایک روایت پاس میرے نبی نے فرمایا ابو بکر وہ کیسا خوبصورت وقت ہوگا کیسا عجیب منظر ہوگا جب میں نبی دھو جب میں نبی تجھے قبر پر اللہ کی عدالت میں کھڑا کر دوں گا ہوگا کیسے سب سے پہلے حضرت آدم علیہ السلام و السلام کو بلایا جائے گا حساب کتاب کے لیے حضرت آدم علیہ السلام و السلام اللہ کی عدالت میں کھڑے ہوں گے حساب کتاب لیں گے اللہ فرمائے گا اس کے تجھے آدم کہیں گے میں نے اتنی عزت و عظمت مرتبہ مقام دیا تھا سب سے پہلے تجھے جنت میں داخلہ کی ملا تھا ساری کلام کا تجھے بابا بنایا مجھے بتا میرے لیے کیا میں کر رہا ہے حضرت آدم علیہ السلام کہیں گے عرش والے پہ یار میں 300 سال روتا رہا تجھے مناتا رہا آنسو بہاتا رہا یہ میری نیکی ہے عبادت ہے میں یہ پیش نہیں کر سکتا پوری زندگی کی عبادت ریاض کے سوال کے ساتھ پیش نہیں کرتا میں پیش کروں ہو سکتا ہے کہ ٹھکرا دیا جائے میری کوئی بات قابل قبول ہو اس لیے اور تو میرے پلے کچھ نہیں ہے جس نیکی پر مجھے فخر ہے جس نیکی پر مجھے ناز ہے وہ میری اولاد ہے اولاد سنتا گانی ہوتی ہے اولاد ذریعہ ملاد ہوتی ہے اولاد میں سے اپنے ایک فرزند کے جن میرے گرنتھ صاحب پر میں بیٹا لے کر آتا ہوں وہ میری عدالت میں کھڑا کر دیتا ہوں میرے نبی فرماتے ہیں آدم شفیع اللہ پورے مجمعے کا چکر لگائیں گے ارے اس پورا مجمعہ کیا ہوگا 24,000 تو وہ بیش نبی و رسول کا مجمع ہوگا کتب ادان بھریوں کا مجمع ہوگا اور سارے نبی جنت کے تختوں پر بیٹھے ہوئے ہوں گے سب سے بلند والا شاہی تخت ہوگا ارف والا بدر والا تخت ہوگا اس پہ میرے محمد مصطفیٰ احمد مرتبہ صلی اللہ علیہ وسلم جلوہ فروز ہوں گے آدم علیہ السلام قریب چلے جائیں گے اللہ میرے نبی کا ہاتھ پکڑیں گے دایا ہاتھ پکڑیں گے اللہ کی عدالت میں پیش کر دیں گے یا اللہ میری کمائی یہ ہے میرا سرمایہ یہ ہے میری پوری جمع پوری محمد مصطفیٰ ہے اس سے تو حساب لے لے اللہ فرمائیں گے اے میرے پیغمبر ورفانہ لکا صدقہ
حقیقت پہ آنا تھا تو حق میں نبوت پہ آنا تھا مجھے خدا کر دے تجھے محمد مصطفیٰ کر دے مجھے رب الرا کر دے تجھے بدر خدا شمس جہاں کہہ کر بنا کر کرنا میں ربوبیت میں لا شریک تو رسالت حق میں نبوت میں لا شریک میں خدائی میں لا شریک تو محمد مصطفیٰ میں لا شریک ہے بابو مجھے رب العالمین کہتے ہیں تجھے رحمت العالمین کہا کرتا کائنات میں سے کوئی سرا کائنات میں سے کوئی ذرہ میری ربوبیت سے باہر نہیں کائنات میں سے کوئی ذرہ تیری نبوت سے باہر نہیں سبحان اللہ ورفعنا لك ورب ورفعنا لك ذکر تیرے ذکر کو ہم نے بلند کر دیا تیری عزت رت شان شوکت کو ہم نے بلند کر دیا کتنا بلند کر دیا ایک عاشق کے ساتھ کہتا ہے سلام اللہ کلام اللہ جہاں دیکھا تو یہ دیکھا سلام اللہ کلام اللہ جہاں دیکھا تو یہ دیکھا اگر خدا نکھا دیکھا مصطفیٰ بھی بولو بولو مصطفیٰ بھی نکھا دیکھا ایک اور عاشق صادق بولا اس نے کہا سب سے پہلے اپنے نبی کی تعریف میں کہہ رہا ہے سب سے پہلے مشیت کے نام سے نقش روح محمد بنایا گیا اسی نقش سے محمد کر روشنی بچ میں قوموں کو قوم کا ستایا گیا وہ محمد بھی احمد بھی حاجت بھی محمود بھی اس نے مطلع کشا یقنی مشروط بھی علم و حکمت میں غیر محدود بھی زائر روح نیون نے اٹھایا گیا اس کی شدت بے حد تو بے انتہا اس کی رحمت تغیر سے بیمار بنا جو بھی عالم جہاں میں بنایا گیا اس کی رحمت سے اس کو بسایا گیا حشر کا کب ہو مجھے کس لیے معصوم میرا آقا ہے وہ میرا مولا ہے وہ جس کے دامن میں جنت بسا دی گئی جس کے ہاتھ و آگ میں کوثر بنایا گیا اور افادہ لگا سبتر محمد تیرے ذکر کو بلند کر دیا شیر بناؤ شیر بناؤ کوئی کائنات کا مجھے ایک ذرہ میری خدائی سے باہر نہیں کائنات کا ایک ذرہ میری نبوت سے باہر نہیں میرے لیے کیا لائے ہو میرے لیے کیا لائے ہو اتنی عزت اتنی عظمت اتنی نبوت اتنا عرف والا بردو پانا لگا سیرت صورت آنا رفاہ دفاہ مکمل کردار آنا نشست بخاک دل راک نمائی معاملات حالات حیات وفات ساری برات ساری جماعت آنا جہاں سے اونچا سے ساری جماعت آنا محبوب میں نے اتنا عزت عظمت شان شرکت کی تو بتاؤ میرے لیے کیا لے کر آئے ہو کیا کما کر رہے ہو آج کس کو پیش کر سکتے ہو میرے نبی کا جواب سنو بات ختم کرتا ہوں جو کرے میرے نبی رب کے سامنے عرض کرتے ہیں عرش والے بے نیاز یہ دنیا بھی پتا ہے کہ 3 سال میں نے جیل کاٹی ہے تیری رضا کی خاطر عبادت سے مل کر لیکن آج وہ بھی پیش نہیں کرتا میری زندگی کی آنکھیں نکالی گئی میں پیش نہیں کرتا میری سنتا کے دو ٹکڑے کر دیے گئے آج میں وہ بھی پیش نہیں کرتا میرے دانت مبارک شہید کر دیے گئے آج میں وہ بھی پیش نہیں کرتا میری پیشانی سے ضرور بٹوارا جاری ہوا آج میں وہ بھی پیش نہیں کرتا میری بیٹیوں کو تراکے مل گئی میں نے برداشت کیا آج میں وہ بھی پیش نہیں کرتا میرے ابو فقیہ کی پسیاں توڑ دی گئی میرے پیار کو گرم رہتے پہ نکایا گیا گھسیٹا گیا میں وہ بھی پیش نہیں کرتا میرے امار کے یاسر کو آگ کے چیلے میں چلایا گیا میں وہ بھی پیش نہیں کرتا میرے پیغمبر میری ایمان کے ریاض کے شان کے ساتھ سب کو چاند کی جگہ پر میں کچھ پیش نہیں کرتا آج میں بھی اپنی وہ گواہی پیش کروں گا جس گواہی پر میں اپنا وہ سرمایہ پیش کروں گا جس سرمایہ پر محمد مصطفیٰ کو فخر ہے جس سرمایہ پر محمد مصطفیٰ کو ناز ہے آج تیری عبادت میں میں وہ سرمایہ پیش کروں گا جو حیرت کی میری بات دانشدار اس طاقت یاد ہے دانشدار بولو یاد ہے میرے نبی فرماتے ہیں پھر میں وہاں سے اجازت کروں گا پھر میں مجمع میں آ جاؤں گا جب میں مجمع میں آؤں گا تو ایک عرف والا بدر والا ہستی بیٹھی ہوگی اور اس کے وجود پر دکھ بیداری ہوگی لفظہ کاری ہوگا 50,000 سال کا ایک دن ہے سورج بالکل سر کے برابر ہے آج سورج کی پیٹھ نہیں سورج کا دل مجمے کی طرف ہے زمین تابے کی ہے اللہ کہانی والی کرسی پہ چل رہا فوج ہے سیدنا صدیق اکبر کانپ رہے ہیں وجود پہ لگتا تاری ہے ملتان کے روشن زمین میرے نبی فرماتے ہیں جب میں چلا جاؤں گا میں صدیق ہاتھ پکڑوں گا صدیق پہ لگتا ختم ہو جائے گا تب تک بھی ختم ہو جائے گی بالکل صحت مند درست سیٹ ہو جائے گا
کوئی بات سمجھ آ رہی ہے؟ اللہ نبی فرماتے ہیں میں صدیق سے پوچھوں گا پہلے تو کانپ رہا تھا، پہلے تو کانپ رہا تھا، لفظ کاری تھا، اب یوں چھپ ہو گیا، تو صدیق کے اکبر اس وقت بھی مجھے جواب دے گئے، میرے آقا، میرے مولا، میرے پیغمبر، جس کا ہاتھ محمد کے ہاتھ میں آئے وہ لفظ ہے کیوں؟ حسن کا ڈر ہو مجھ کو کس لیے؟ اے قاسم میرا آقا ہے وہ، میرا مولا ہے وہ، جس کے دامن میں جنت بسائی گئی، جس کے ہاتھ میں کوثر لٹایا گیا، یہ کس لیے ڈر؟ میرے نبی فرماتے ہیں میں صدیق کے اوپر کا دایاں ہاتھ پکڑ کے اللہ کی عدالت میں کھڑا کر دوں گا، اللہ کا جو جلال ہوگا، جو غصہ ہوگا، کہانیت وہ سب ختم ہو جائے گا، جلال جمال میں بدل جائے گا، رحمت میں بدل جائے گا، اللہ کے دریائے رحمت کو جوش آئے گا۔ اللہ فرماتے ہیں اے میرے پیغمبر محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، تو نے میری عدالت کے اندر اس بندر کو پیش کر دیا جس نے پوری زندگی مجھے رب سے حساب نہیں کیا، یہ عبد ہے میں معبود ہوں، یہ عاجز ہے میں قادر ہوں، یہ مانگتا ہے میرا میں اس کا داتا ہوں، یہ میرا بندہ میں معبود، اس بندے نے کبھی معبود سے حساب نہیں کیا، تو آج معبود اپنے بندے سے حساب نہیں کرتا، اور وہ بدل کو بغیر حساب کتاب کے جنت میں داخلے کی دعوت ہے۔ حدیث کی چھوڑتا آخری جملہ، میرے نبی فرماتے ہیں ابو بکر وہ کیسا خوبصورت مندر ہوگا، اے قیامت پھر بھی میرے نبی کا فرمایا ابو بکر وہ کیسا خوبصورت منظر ہوگا، تجھے اجازت ملے گی بغیر حساب کتاب کے تو جا رہا ہوگا، جب جنت میں جانے لگا، اللہ کی قسم حدیث میں ہے جنت کے آٹھوں دروازوں سے آواز آئے گی، ابو بکر مجھ سے گزر جا، ابو بکر مجھ سے گزر جا، ابو بکر مجھ سے گزر جا، گزرنا ایک دروازے سے ہے، استقبال جنت کے آٹھوں دروازوں سے ہوگا۔ اس کو کہتے ہیں تاجدار صداقت۔ بھائی آج کا جو دن ہے یہ جمعۃ المبارک، ہم نے اس کو یوم صدیق کے اکبر کے حوالے سے تذکرہ کرنا ہے، منانا ہے، اس حوالے سے میرے اور آپ کے پیارے سے شہر ملتان، پیارا شہر، اس پیارے شہر کے پیارے ناخواں بزم خیر ملتان کے مہمان عظیم الشان میرے اور آپ کے بھائی جناب قاری محمد عمر فاروقی صدر پوری برادران ابھی آپ کے سامنے آتے ہیں، سید ابو بکر صدیق۔